अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं शाकिर सोलंकी। व्यूअर्स, अपोजिशन ने हुकूमत का नेब आर्डिनेंस मुतनाज़ा करार देकर मुस्तरद कर दिया है। आज शाहिद खाकान अब्बासी ने, जो नून लीग के सीनियर नायब सदर हैं, उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस भी की है। बहुत इम्पॉर्टेंट नुकात उठाए हैं प्रेस कॉन्फ्रेंस में। क्या क्या नुकात उठाए हैं वो भी आपके साथ शेयर करूंगा। और हुकूमत ने आर्डिनेंस के जो मेन जो नुकात हैं, जो हाइलाइट्स हैं आर्डिनेंस की, वो भी आपके साथ शेयर करूंगा। और ये भी बताऊंगा कि अब अपोजिशन के पास क्या ऑप्शंस हैं, अपोजिशन कैसे इस आर्डिनेंस को मुस्तरद करती है या कर सकती है, आईनी क्या तकाजा है, आइन क्या कहता है, अपोजिशन को क्या अख्तियार देता है। अपोजिशन के पास है अख्तियार, अपोजिशन मुस्तरद कर सकती है इस आर्डिनेंस को। अभी तो हुकूमत ने जारी किया है, किस तरह जारी किया है, शाहिद खाकान अब्बासी ने उस पर भी सवालात उठाए हैं। यानी जो हुकूमत का नेब आर्डिनेंस है वो उसकी शिक्कें भी उसमें जो शामिल की गई हैं वो भी मुतनाज़ा, नेब आर्डिनेंस के जारी करने का तरीक़ेकार मुतनाज़ा, और चेयरमैन नेब की जो उनको एक्सटेंशन दी गई है कि ये कंटिन्यू करें जब तक नए चेयरमैन नेब ना आए, वो भी मुबहम है कि भाई नए चेयरमैन नेब अगर जब तक इमरान खान की अगली हुकूमत भी आए, फ़र्ज़ करें, तो जब तक इत्तफाक न करे इमरान खान अपोजिशन लीडर के साथ, तो इसका मतलब है कि मौजूदा चेयरमैन नेब ताहयात, जब तक वो जिंदा हैं, हयात हैं, वो चेयरमैन नेब के तौर पर काम करते रहेंगे। तो ये इम्पॉर्टेंट सवालात हैं, इस पर बात करूँगा। शाहिद खाकान अब्बासी ने जो सवालात उठाए, अच्छा, नून लीग के अलावा पीपल्स पार्टी ने, शाजिया मरी ने भी, जो तर्जुमान है पीपल्स पार्टी की, इतला सेक्रेटरी हैं, उन्होंने भी जारी किया है। JUI के तर्जुमान ने, असलम गौरी ने भी इसको मुस्तरद किया है। यानी अपोजिशन की तमाम जमातों ने इस आर्डिनेंस को मुस्तरद कर दिया है। आर्डिनेंस अपने जारी होते ही मुतनाज़ा बन गया है। ये इसमें जो शिकें शामिल की गई हैं, बड़ी इंटरेस्टिंग ये सूरत हाल है कि शाहिद खाकान अब्बासी ने भी वो चीज़ें हाईलाइट की हैं। उनमें से भी मुझे ऐसा लग रहा था कि ये सदारती आर्डिनेंस नहीं बल्कि सदारती निज़ाम ही नाफिज कर दिया हो, क्योंकि सदर को इसमें बहुत सारे अख्तियारात दिए गए हैं। एहतसाब अदालतों के जजेस की तकर्री का जो तरीक़ाकार है, अब इसमें उस वो भी तरीक़ेकार में सदर को शामिल किया गया है। जो सुप्रीम जुडिशल काउंसिल होती थी, सुप्रीम जुडिशल कमीशन, जो जजेस की तैनाती करती है, उसके अख्तियारात पर भी कदगन लगाया गया है। आप ये कह सकते हैं कि अपोजिशन जमातों ने इस आर्डिनेंस को बदनीयती पर मबनी भी करार दिया है। इस आर्डिनेंस को अदालत के अख्तियारात पर हमला भी करार दिया है, और हुकूमत को अपने ही लोगों को NRO देने के मुतरादिफ करार दिया है कि हुकूमत ने अपने जो पिंडोरा पेपर्स में लोग मुलविस हैं, 5-6 वज़रा हुकूमत के और मुशीरान, उनको भी हुकूमत ने NRO दे दिया है। नेब के इख्तियारात कम कर दिए गए हैं। नेब अब पिंडोरा पेपर्स में जो लोग शामिल हैं उनके खिलाफ इंक्वायरी नहीं कर सकता, टैक्स चोरों के खिलाफ इंक्वायरी नहीं कर सकता। मैं आता हूँ जो एतराज़ात अपोजिशन के हैं, जो अपोजिशन ने उठाए हैं, शाहिद खाकान अब्बासी ने, नून लीग ने स्पेशली, उन पर आता हूँ। एक तो इन्होंने कहा कि हुकूमत ने अपने आप को ही NRO दिया है इस नेब आर्डिनेंस के ज़रिए, और अब चोर से चोर ही सवालात करेंगे, नेब सवाल नहीं कर पाएगा। नेब के इख्तियारात पर काट दिए गए हैं और बेख्तियार कर दिया गया है। इसलिए बेख्तियार किया गया है क्योंकि जो हुकूमती वज़रा पे इल्ज़ामात आए हैं या उनके खिलाफ इंक्वायरीज चल रही हैं, उनसे अब नेब पूछगाछ नहीं करेगा। तो ये अपने ही लोगों को, अपने वज़रा को, काबीना अरकान को, अपनी हुकूमत को हुकूमत ने NRO दिया है इस नेब आर्डिनेंस के ज़रिए। और टैक्स चोरों से भी नेब सवाल नहीं कर सकेगा। पिंडोरा पेपर्स में आए हुए वज़रा और मुशीरान से नेब कोई सवाल नहीं कर सकेगा। अब चोर चोरों से ही इंक्वायरी करेंगे। कानून, ये इसमें कहा है कि कानून बनाने की अगर ज़रूरत थी तो पार्लियामेंट में ले आते। अगर इतना शिद्दत की ज़रूरत महसूस हो रही थी हुकूमत को तो पार्लियामेंट मौजूद है, पार्लियामेंट का इजलास बुला लेते, कौमी असम्बली का, सेनेट का,
اور اس میں قانون منظور کرا لیتے، لیکن انہوں نے قانون بنانے کی بجائے آرڈیننس جو ہے جاری کر دیا ہے، اور آرڈیننس تب جاری ہوتا ہے جب ایمرجنسی ہو۔ حکومت بتا سکتی ہے کہ کون سی ایمرجنسی تھی کہ آرڈیننس ان کو جاری کرنا پڑا، اور یہ کوئی مارشل لا کا دور تو نہیں ہے، نام نہاد ہی صحیح لیکن ایک جمہوریت ہے، نام نہاد جمہوریت، اس میں آرڈیننس کی ضرورت کیوں پڑی حکومت کو؟ تو یہ آرڈیننس جاری نہیں ہوا۔ اچھا، اس میں صدر مملکت کا بڑا ذکر ہوا ہے، تو آرڈیننس جاری بھی ہوا ہے یا نہیں ہوا؟ حکومت کی طرف سے کوئی نوٹیفیکیشن، شاہد خاقان عباسی کہہ رہے ہیں کہ کوئی جاری نہیں ہوا، اور صدر عارف علوی نے ٹویٹ کر کے کہہ دیا ہے کہ جی میں نے آرڈیننس جاری کر دیا ہے۔ صدر بڑے خوش ہیں، صدر اس لیے خوش ہیں کیونکہ صدر کا اس میں جتنا ذکر ہے کسی کا ذکر نہیں ہے۔ صدر کو اتنے اختیارات دیے گئے ہیں، یعنی اپوزیشن کی جماعتیں جو ہیں، نون لیگ، پیپلز پارٹی، انہوں نے صدر کے اختیارات کم کر کے پارلیمان کو اختیارات منتقل کیے تھے۔ آپ کو یاد ہوگا آصف علی زرداری، ان کا ذکر تو نہیں کیا، شاہد خاقان عباسی نے کرنا چاہیے تھا، کہ جو صدر کے اختیارات تھے، آصف علی زرداری جب صدر تھے پیپلز پارٹی کے دور میں، تو انہوں نے اپنے اختیارات میں کمی کر کے اپنے اختیارات منتقل کیے تھے پارلیمنٹ کو۔ جو زرداری صاحب سے پہلے اختیارات پرویز مشرف کے پاس تھے بطور صدر، مارشل لائی دور میں، آمریتی دور میں، وہ اختیارات صدر کے کم کر کے اسٹیپ ڈاؤن کر دیا پارلیمنٹ کے سامنے۔ آصف علی زرداری نے بہت اچھا اقدام کیا تھا، اس کو سراہنا چاہیے تھا شاہد خاقان عباسی کو، لیکن انہوں نے ذکر نہیں کیا۔ تو اب وہ اختیارات صدر مملکت کو واپس منتقل کرنے کا طریقہ شروع کر دیا گیا ہے۔ یہ نیب آرڈیننس اس کا آغاز ہے، مجھے ایسا لگ رہا ہے یہ صدارتی نظام کی طرف ایک موو ہو سکتی ہے حکومت کی، پلان ہو سکتا ہے حکومت کا کہ تھوڑے تھوڑے کر کے اختیارات جو ہیں، پارلیمنٹ کے جو اختیارات ہیں، وہ ریٹرن کیے جائیں، واپس کیے جائیں ایوان صدر کو، اور پھر جو صدارتی نظام کی حکومت پلان بنا رہی ہوتی ہے، یہ 3 سالوں سے مسلسل وقتاً فوقتاً صدارتی نظام کی باتیں ہوتی رہی ہیں کہ عمران خان صاحب کی خواہش ہے کہ صدارتی نظام ہو اور وہ صدر مملکت بن جائیں، اور ڈکٹیٹرشپ اس میں ون مین شو ملک میں قائم کریں۔ تو یہ جو صدارتی آرڈیننس ہے، نیب آرڈیننس جو ہے، یہ صدارتی آرڈیننس کم لگ رہا ہے۔ یہ ایسا لگ رہا ہے کہ یہ صدارتی نظام کی طرف حکومت نے پہلا قدم جو ہے وہ اٹھا لیا ہے کہ صدر کے پاس اختیارات، چیف جسٹس اور سپریم جوڈیشل کمیشن جو ہے، اب وہ ججوں کی تعیناتی کی ان کو دینے کی بجائے صدر مملکت مشاورت کریں گے ہائی کورٹس کے چیف جسٹس کے ساتھ احتساب عدالتوں کی ججز کی تعیناتی کے لیے، اور وہ ججز جو ہیں 3 سال کے لیے مقرر ہوں گے۔ نیب آرڈیننس آپ لوگوں نے اخبارات میں بھی پڑھا ہوگا، ٹی وی چینلز پہ، سوشل میڈیا پہ آپ نے ان کے نکات پڑھے ہوں گے، لیکن میں آخر میں کچھ جو مین 5-6 نکات ہیں ان کا ذکر ضرور کر دوں گا، وہ ضرور ہائی لائٹ آپ کے ساتھ شیئر کروں گا۔ اچھا، تو صدر نے ٹویٹ کر دیا کہ میں نے جاری کر دیا ہے، اور کوئی سرکاری نوٹیفیکیشن جاری نہیں ہوا، اور صدر بہت خوش ہیں کہ بھئی جتنا صدر کا نام آیا ہے کسی کا نہیں آیا، اور ججز کی تعیناتی کا اختیار جو ہے صدر کو دیا گیا ہے۔ عدالتی اختیارات پر بھی ضرب لگائی گئی ہے، اور اس کے علاوہ حکومت کے وزراء کے خلاف جو کرپشن کے الزامات ہیں، وہ الزامات اپنی جگہ پر موجود ہیں، لیکن چیئرمین نیب کو وہ یا تو الزامات نظر نہیں آ رہے ہوتے، ان کے خلاف انکوائری اس لیے نہیں کر رہے ہوتے، یا جن کے خلاف الزامات ہیں وہ ان کے خلاف انکوائریاں بند کرے جا رہے ہوتے ہیں۔ جب حکومت کی مرضی سے چل رہے ہوتے ہیں، حکومت کے کٹ پتلی کے طور پر چیئرمین نیب کام کر رہے ہوتے ہیں، یہ ثبوت ہے اس بات کے کہ بھئی مالم جبہ کیس بھی بند کرو، فلاں بھی کیس انکوائری، وزراء کے خلاف کوئی انکوائری نہیں کر رہے ہوتے، تو حکومت مغمبو جو ہے وہ بہت خوش ہے، حکومت بہت خوش ہے چیئرمین نیب سے، اس لیے ان کو دوبارہ ان کو کنٹینیو کرنے کا کہا گیا ہے۔ اور کنٹینیو کب تک؟ جب تک جی نیا چیئرمین نیب نہ آئے، یعنی نیا چیئرمین کب آئے گا؟ جب تک اتفاق نہ ہو جی، اور اتفاق کب ہوگا؟ وہ تو عمران خان صاحب کہہ رہے ہیں کہ جی
ہماری اپوزیشن لیڈر کے ساتھ مشاورت کرنا نہیں چاہ رہے. اس میں شامل بھی اعلان کیا گیا ہے کہ اپوزیشن لیڈر کی، لیکن اس میں یہ کہا گیا ہے کہ صدر مملکت چیئرمین نیب کے معاملے پر بھی، یعنی ججز کی تقرری کے معاملے پر بھی صدر مشاورت کریں گے. ہائی کورٹس کے ججز کے ساتھ، چیف جسٹس کے ساتھ، صاحبان کے ساتھ کہ احتساب عدالتوں کے ججز تعینات کیے جائیں، اور چیئرمین نیب کے تقرری کے لیے بھی صدر مشاورت کریں گے وزیر اعظم اور اپوزیشن لیڈر کے ساتھ. لیکن اس میں شہباز شریف کے ساتھ پھر بھی مشاورت نہیں کرنا چاہ رہی حکومت. تو یہ صدر کے پاس ہی اختیارات دیے گئے ہیں. اور اس کے علاوہ چیئرمین نیب جو ہیں ان سے حکومت خوش ہے، اور اتفاق نہ ہو، فرض کریں 3 سال اگلے 2 سال بھی اتفاق نہ ہو تو پھر 2 سال بھی یہی چیئرمین نیب کنٹینیو کریں گے. اور اس کے بعد اگر عمران خان کی حکومت آتی ہے، جو خدا نہ کرے آئے، ہم تو دعا کر رہے ہوتے ہیں بھائی، میں پبلک بھی ہوں، میں صرف صحافی نہیں ہوں، تجزیہ نگار نہیں ہوں، میں پبلک بھی ہوں، اس ملک کا شہری بھی ہوں. حکومت نے جتنی مہنگائی بڑھائی ہے، حکومت نے جتنا ظلم کیا ہے لوگوں کے ساتھ، جتنے جھوٹ بولے ہیں، جتنی وعدے خلافیاں کی ہیں، اب تو وہ فواد چودھری کہہ رہے ہیں کہ بھائی 1 کروڑ نوکریوں کا وعدہ پورا ہو گیا، ہم اب آگے کام نکل گیا ہے، 1 کروڑ سے بھی آگے نکل گیا ہے. یار کوئی ہے کوئی ان کو کہنے والا، کوئی ان سے پوچھنے والا ہے کہ بھائی آپ نے لاکھوں لوگ، 40-50 لاکھ لوگ آپ نے بے روزگار کر دیے، آپ کہہ رہے ہیں کہ 1 کروڑ نوکریوں کا وعدہ بھی پورا کر دیا، اب تو ہم آگے نکل گئے ہیں جی، کام آگے نکل گیا ہے. تو یار یہ اس منہ سے جائیں گے دوبارہ الیکشن میں؟ تو مجھے نہیں لگ رہا کہ یہ ان لچھنوں سے دوبارہ الیکشن جیت سکتے ہیں. تو اگر عمران خان، لیکن جو انٹرنیشنلی پلان جس ایجنڈے کے تحت عمران خان کو لایا گیا ہے، تو اس میں سے لگ رہا ہے کہ ہو سکتا ہے عمران خان کو بھی دوبارہ بھی عالمی قوتیں، عالمی اسٹیبلشمنٹ جو ہے وہ ان کو اگر لاتی ہے تو پھر چیئرمین نے بھی یہی رہیں گے، مجھے ایسا لگ رہا ہے. کیونکہ عمران خان جو ہیں وہ بہت خوش ہیں چیئرمین نیب سے، اور بلیک میل کیا ہوا ہے نا ایکچولی حکومت نے، وہ ویڈیو بنا کے آپ کو یاد ہوگا. تو اچھا، اس میں نیب کو تاحیات حکومت رکھنا چاہ رہی ہے. یہ شاہد خاقان عباسی نے کہا کہ حکومت ایسا لگ رہا ہے کہ موجودہ چیئرمین کو تاحیات چیئرمین نیب جو ہے وہ دیکھنا چاہ رہی ہے، اور اس سلسلے میں مختلف وزراء مختلف پریس کانفرنسز کر چکے ہیں. جب تک نیا چیئرمین نہیں آئے گا تب تک یہ چیئرمین کام کرتے رہیں گے. موجودہ حکومت سمیت چیئرمین نیب کو بھی احتساب کا سامنا کرنا پڑے گا. یہ شاہد خاقان عباسی نے حکومت کو خبردار کیا ہے، چیئرمین نیب کو بھی، کہ بھیا یہ وقت گزر جائے گا، یہ پرماننٹلی اس طرح کام نہیں چلنے والا. دنیا گول ہے، مشرف بھی آیا، بہت سارے ڈکٹیٹر آئے، بہت ساری حکومتیں آئیں، اور بہت سارے فرعون آئے جو حکومت میں آنے کے بعد فرعونیت ان میں آ جاتی تھی. تو وہ سب چلتے ہوئے ہیں، اور ایک دن انہوں نے بھی چلتا ہونا ہے. تو اور شاہد خاقان عباسی نے کہا ہے کہ پھر وقت آئے گا کہ چیئرمین نیب کو بھی احتساب کا سامنا کرنا پڑے گا، اور عمران خان کو بھی احتساب کا سامنا کرنا پڑے گا، ان کی پوری حکومت کو بھی احتساب کا سامنا کرنا پڑے گا. اس میں جی ضمانت کے حوالے سے کہا گیا ہے کہ ضمانت بھی وہی عدالت لے گی جو ٹرائل کرے گی، اور ضمانت کا جو جرمانہ ہوگا، جتنا جرم کیا ہوگا، جتنا الزام ہوگا، جرم کیا ہو نہ ہو، جتنا الزام نیب نے عائد کیا ہے اتنا ہی ضمانت کا جرمانہ ہوگا. یعنی اگر 500 ارب یا 1000 ارب کسی پر الزام لگایا ہے، آپ جو ویورز ہیں، کسی بھی ویور پہ فرض کریں کسی عام شہری پہ حکومت الزام لگا دے کہ آپ نے 500 ارب یا 1000 ارب کی چوری کی ہے جی، ڈاکہ ڈالا ہے، کرپشن کی ہے، تو آپ کی ضمانت جب ہوگی تو آپ پہ ضمانت کے جو مچلکے اور یہ جو جرمانہ عائد کیا جاتا ہے وہ آپ ضمانت دیں گے اتنی ہی جتنا نیب نے الزام لگایا ہے. اب یہ قانون ہے یار. آپ نیب کے الزامات تو 500 ارب تک بھی ہوتے ہیں، 400، 500، 300 ارب کے الزامات. تو کیا وہ بندہ ضمانت پہ تب رہا ہوگا جب وہ 500 ارب روپے جمع کرائے؟ یار یہ کیسا قانون ہے؟ یہ تو بالکل یہ پڑھے لکھے لوگوں کا، یہ عقل مند لوگوں کا بنایا ہوا قانون تو لگ نہیں رہا کہ اس طرح ضمانت دی جائے گی. اچھا، اس کے علاوہ
शाहिद खाकान अब्बासी ने कहा कि ये एक्चुअली अपनी मर्जी के जजेस लगाना चाह रहे हैं और अपनी मर्जी के उनसे फैसले लेना चाह रहे हैं, इसलिए इन्होंने ये आर्डिनेंस जारी किया है। मेरे पास आर्डिनेंस बहुत तवील इसकी डिटेल है, 3 पेजेस हैं कंप्यूटराइज्ड जो मैंने प्रिंट निकलवाया है उर्दू में, लेकिन ये पढ़ूंगा तो ये आप लोग बेजार हो जाएंगे, ये बहुत ज़्यादा है। मैं मेन 4-5 नुकात आपको बता देता हूँ ताकि रिकॉर्ड पर भी रहे। इसमें जी चेयरमैन जो सदारती आर्डिनेंस जारी किया गया है, इसमें एहतसाब अदालतों के जजेस का तकर्रुर 3 साल के लिए होगा। चेयरमैन नेब के लिए सदर, वजीर आजम और अपोजिशन लीडर से मुशावरत करेंगे। चेयरमैन की तकर्रुर की मियाद जो है 4 साल होगी, यानी चेयरमैन नेब की। और चेयरमैन को सेनेट सुप्रीम कोर्ट के किसी जज और आइन के आर्टिकल 202 के तहत, यानी चेयरमैन नेब को हटाने का जो तरीक़ेकार होगा वही होगा जो सुप्रीम कोर्ट के जजेस का होता है, यानी सुप्रीम जुडिशल काउंसिल में ये मामला जाएगा, वही हटा सकेगी। अच्छा, इसके उसके बगैर कोई नहीं हटा सकता। चेयरमैन नेब की जो तकर्री की मियाद होगी वो 4 साल के लिए होगी और सदर जो है 3 साल के लिए जो है एहतसाब अदालतों के जजेस की तैनाती करेंगे और उसके लिए हाई कोर्ट्स के जजेस के साथ, चीफ जस्टिस साहिबान के साथ मुशावरत करेंगे। एहतसाब अदालतों कितनी कायम होगी उसके लिए सदर को अख्तियार दिया गया है कि सदर जितनी चाहें मुल्क में एहतसाब अदालतें कायम कर सकते हैं। तो ये मेन जो नुकात हैं, बाकी उसमें डिटेल्स हैं बहुत ज़्यादा। कानून शहादत के मामला आते हैं और मामला आते हैं, लेकिन ये जो मेन नुकात हैं ये हैं। लेकिन अपोजिशन ने, खबर ये है कि अपोजिशन ने इसको मुस्तरद किया है। अब आता हूँ आखिरी जो अपोजिशन का ऑप्शन मैंने बताया था, क्या है अपोजिशन के पास। अपोजिशन के पास आर्डिनेंस मुस्तरद करने का एक तरीका है। आइन के आर्टिकल 89 में दर्ज है कि अपोजिशन कोई भी चाहे, कोई ऐवान यानी कौमी असम्बली या सेनेट, कोई भी एक ऐवान अगर सादा अक्सरियत से सिंपल मेजॉरिटी के साथ करारदाद मंजूर कर दे कि हम इस आर्डिनेंस को, सदारती आर्डिनेंस को मुस्तरद करते हैं, तो वो मुस्तरद हो जाता है, वो नाफिज नहीं हो सकता। तो अपोजिशन के पास सेनेट में अक्सरियत है, अपोजिशन इसको मुस्तरद करा सकती है। नून लीग के दौर में सेनेट ने मुस्तरद किया था एक आर्डिनेंस, मुझे याद है अच्छी तरह, मैंने कवर भी किया था। उन दिनों में PIA की प्राइवेटाइजेशन का मामला चल रहा था, इसहाक डार वजीर ख़जाना थे, तो सदारती आर्डिनेंस जारी करा दिया गया था कि PIA की प्राइवेटाइजेशन की जाए। PIA के मुलाजमीन का एहतजाज चल रहा था, धरने चल रहे थे, हड़ताल चल रही थी। उन दिनों में रज़ा रब्बानी लीड कर रहे थे पीपल्स पार्टी को सेनेट में, तो चेयरमैन सेनेट थे गालबन। तो उस वक़्त अपोजिशन जमातों ने मिलकर जो है इस आर्डिनेंस को सेनेट से करारदाद मंजूर करा दी थी और इस आर्डिनेंस को मुस्तरद कर दिया था, वो फिर नाफिज नहीं हो सका था। तो ये अपोजिशन के पास व्यूअर्स ऑप्शन मौजूद है। मैंने अपोजिशन के कुछ लोगों से बात भी की कि आप क्या करना चाह रहे हैं, लाया अमल क्या होगा आपका, क्या इसको मुस्तरद कराएंगे, कोई प्लान है नहीं है। तो अपोजिशन अब भी इस पर अनाउंस तो नहीं किया, लेकिन ऑप्शन मौजूद है। इस पर अपोजिशन को सोचना भी चाहिए कि अगर वो इस आर्डिनेंस को मुस्तरद कर रहे हैं, जो जिस तरह मुस्तरद कर चुके हैं पीपल्स पार्टी, नून लीग, JUI, तो फिर इनके पास जो ऑप्शन आइन दे रहा है, आइन का आर्टिकल 89, कि ये सिंपल मेजॉरिटी से, सादा अक्सरियत से सेनेट से करारदाद मंजूर करा के मुस्तरद कर सकते हैं इस सदारती आर्डिनेंस को, तो ये ऑप्शन अपोजिशन इस्तेमाल कर सकती है। देखते हैं अपोजिशन इस पर आगे क्या लाया अमल बनाती है। इस हवाले से जो भी मजीद अपडेट आती रहेगी वो भी आपके साथ शेयर करूंगा। उम्मीद है प्रोग्राम पसंद आया होगा। अगले प्रोग्राम में फिर मुलाकात होगी, तब तक इजाज़त चाहता हूँ। अल्लाह हाफिज़।